अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज बात करते हैं बलूचिस्तान की। बलूचिस्तान में एक बड़ा कबायली तसादम चल रहा है। खुजदार के डिस्ट्रिक्ट खुजदार के इलाके वड में मेंगल ख़ानदान, जो मेंगल बहुत मारूफ बलूचिस्तान में कबायली एतबार से, सियासी एतबार से एक मारूफ बड़ा कबीला है। सरदार अताउल्ला मेंगल वहाँ से नैब के वज़ीर आला रहे हैं भुट्टो दौर में, बहुत मशहूर कौम परस्त रहनुमा हैं। उनके बेटे मीर अख्तर मेंगल भी वज़ीर आला रह चुके हैं, बलूचिस्तान के वज़ीर आला भी रह गए हैं, बलूचिस्तान में अहम ओहदों पर रहे हैं। उनकी पार्टी रही है, इक़्तिदार में भी रही है और अपोजिशन के तौर पे भी अहम सियासतदान रहे। जनरल मुशर्रफ के दौर में खासा इनको मुश्किल, खासा टफ टाइम देखना पड़ा था। अख्तर मेंगल की वहाँ पे एक लड़ाई चल रही है। उनके कज़न ही बनते हैं, उनकी फैमिली के नसीर मेंगल के साहबजादे शफीक मेंगल से नसीर मेंगल भी अताउल्ला मेंगल और इनके रिश्तेदारी है, करीबी रिश्तेदारी है। लेकिन ये बाद में एक दफ़ा वहाँ से निगान बन भी चुके हैं, वज़ीर भी बन चुके हैं, इलेक्शन भी लड़ चुके हैं। तो शफीक मेंगल की और अख्तर मेंगल की जो कबायली दुश्मनी आपस में है, मेंगल कबीले की बेसिकली इंटरनल लड़ाई है। इंटरनल लड़ाई है, वो लड़ाई बढ़ गई है और उस नतीजे में होता ही है कि आपस में कल भी परसों भी तसादम हुआ, वहाँ पे फायरिंग चलना शुरू होती हैं, रॉकेट लॉन्चर भी इस्तेमाल हुए बीच में। और चूँकि इसकी पोजीशन ये है कि ये जो कोस्टल जो हाईवे है, जो कराची कोयटा रोड है, उसके बिल्कुल ही करीब है, तो रोड बंद कर देते हैं। तो कई दफ़ा ये होता है कि सफ़र करने वाले ट्रक भी और काफ़िले भी और मुसाफिर वैगनें और गाड़ियाँ बसें कई घंटों तो रुकी रहती हैं। ये मसाइल चीज़ें चल रही हैं। अच्छा, दिलचस्प बात ये है, मैं चंद साल पहले मुझे मौका मिला था, इत्तेफाक से मैं कोयटा में था, तो वहाँ पे एक बड़ा कबायली जिरगा हो रहा था। ये 2011 की बात है। वहाँ पे शफीक मेंगल से भी मुलाकात हुई थी चंद मिनटों की। उसमें वहाँ बड़े कबायली सरदार आए थे। जो उस वक्त इम्पॉर्टेंट बात ये थी, एक अहम फैक्टर ये भी है, बलूचिस्तान में जो मुख्तलिफ अस्करियत पसंद तंजीमें रही हैं। अख्तर मेंगल साहब किसी का हिस्सा नहीं रहे, लेकिन बलूचिस्तान में 3 बड़ी ही मेजर उनके जो बड़े ग्रुप्स हैं। BLA है, उसमें बलूचिस्तान जो लिबरेशन आर्मी कह लें, या BLF है, बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट डॉक्टर नज़र का। BLA है, ये बेसिकली हरप्यार मरी और गुदेन मरी तो खैर अब छोड़ चुके हैं, मेन स्ट्रीम में आ चुके हैं, पॉलिटिक्स में ऐलान कर चुके हैं। तो लेकिन मरी बेसिकली इसके कबाइल थे, फिर उसमें कमांडरों ने संभाल लिया। असलम अच्छू एक कमांडर थे, इनके मारूफ कमांडर थे, बाद में अफगानिस्तान में मारे भी गए वो। तो इस तरह BRA है, बलूचिस्तान रिपब्लिक आर्मी, ये बरामदाग बुगटी की रही है, यानी बेसिकली बुगटी, मरी और ये जो डॉक्टर नज़र का ग्रुप जो है BLF का, ये 3 ग्रुप के साथ एक चौथा लश्कर बलूचिस्तान के नाम से जावेद मेंगल की थी। जावेद मेंगल अताउल्ला मेंगल के साहबजादे और अख्तर मेंगल के भाई है, और इनका बेटा भी एक मीर भूरल मेंगल, शायद या भूरा जैसा का नाम था। तो ये भी ग्रुप थे जिन्होंने स्टेट के खिलाफ गए। छोटा ग्रुप था उनका, लश्कर बलूचिस्तान का, लेकिन ग्रुप था। तो जब एक ज़माने में ये स्ट्रेटजी बनाई गई कि इन मुख्तलिफ ग्रुपों के खिलाफ मुकाबले में कोई कबायली सतह पे कबायली लश्कर या कबायली, या कह लें कि कोई भी वतन कबायली ग्रुपों को उसमें इस्तेमाल किया गया उनको लोकल लड़ने की, क्योंकि कबायली इलाका है, टेरेन है, वहाँ पे कबीले हैं, दूर दराज इलाके हैं, वहाँ पे आसानी से, वहाँ पे बहुत से इलाकों में लेवीज़ हैं, लेवीज़ भी ज़ाहिर कबायली फोर्स होती है। तो वहाँ पे फिर उनको, मेरा ख्याल है शफीक मेंगल उस हवाले से वो उन कबायलियों में थे जो स्टेट के साथ उस वक्त थे, और जनरल मुशर्रफ के दौर में भी और उसके बाद में भी। और ये इनकी उस तरह के मसाइल, उनकी लड़ाइयाँ जावेद मेंगल वगैरह से उन्होंने कन्फ्रंट किया, तो वो फिर मसाइल बेसिकली इस तरह भी उनके साथ चल रहे थे। तो कुछ हद तक इनको, वैसे उनकी लुक भी शफीक मेंगल की दाढ़ी है और मजहबी थी, और जिस तरह ये सिपा साहबा के लश्कर जंगी की लुक होती है, उनकी उस तरह की लुक थी, मजहबी सी उनकी लुक है। और ये इनके अख्तर मेंगल वगैरह का इल्ज़ाम है कि ये जो कलदम तंजीम लश्कर जंगी वगैरह, इन लोगों के ग्रुपों की सपोर्ट रही है शफीक मेंगल को, और उन्होंने इस्तेमाल किया है। तो वड में मुख्तलिफ कबायली अराजी का मसला भी है। अख्तर मेंगल का दावा ये है कि हमारी ज़मीन पे कुछ उन्होंने कब्जा किया हुआ है, और जब ये लोग आते हैं हुकूमत के लोग या कबायली हमायदीन, तो हम उनको अपने कागजात दिखाते हैं, वो कहते हैं ठीक है, आपकी बात तो ठीक है, लेकिन आप ही बहरहाल पीछे हट जाए और ना करें। तो शफीक मेंगल कहते हैं नहीं, इसके भाई ये नहीं, हमें इलेक्शन नहीं लड़ने देते। और पिछले इलेक्शन में लड़ा था मैंने, के मुकाबले में 14,000 या 18,000 शायद उनका इस तरह कोई फिगर था कि मैंने वोट लिए। अगर ये इनकी सपोर्ट ना होती, लाइसेंस बनाए इन्होंने और इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट ना करते, तो मैं इलेक्शन जीत जाता। तो ये सियासी तनाज़ा भी है अख्तर मेंगल का शफीक मेंगल के साथ, कबायली लड़ाई भी है, और कह लें कि उनके अराजी के इशूज़ भी हैं। और पहले पिछले चंद साल पहले की ये जो मिलिटेंसी के जो में एलिमेंट था, मेंगल कबीले का, अख्तर मेंगल के भाई जावेद मेंगल वगैरह के उस जो
چیزیں تھیں ان کی آئی تھی، تو اس کے مقابلے کی لڑائی بھی تھی، تو یہ چیزیں ساری انوالو ہو کے لڑائی اچانک فلیئر اپ ہو جاتی ہے، بڑھ جاتی ہے۔ اب ایک دلچسپ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ سردار اسلم ریحانہ صاحب نے مجھے مداخلت کیا۔ اسلم ریحانہ وہی ہیں کہ ڈگری ہوتی ہے، چاہے جعلی ہو چاہے اصلی ہو، بلوچستان کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں، بڑے دلچسپ کریکٹر ہیں، نواب غوث بخش ریحانہ کے صاحبزادے ہیں، ان کے والد بھی وزیر اعلیٰ رہے تھے، معروف قبائلی ریحانہ قبیلہ ایک معروف قبیلہ ہے۔ ان کی ایک اور حیثیت ہے، بلوچستان میں خان آف قلات کے بعد قبائلی اعتبار سے چیف آف جھالاوان اور چیف آف ساراوان، یہ ساراوان اور جھالاوان اس طرح کے جغرافیکل سے ان کے حصے ہیں، تو وہ جو یہ چیف آف ساراوان ہیں، یہ ان کے کہا جاتا ہے خان قلات۔ میں نے خان قلات کا محل دیکھا ہے، قلات میں ان کو جو شاہی، وہاں پہ ان کے ساتھ ایک سیٹ چیف آف ساراوان کی ہوتی تھی اور چیف آف جھالاوان کی ہوتی تھی۔ تو جو چیف آف ساراوان ہے وہ اسلم ریحانہ ہے، جو ریحانہ قبیلے کا چیف ہوتا ہے وہ چیف آف ساراوان کہلاتا ہے۔ اور جو ثناء اللہ زہری جو ہے، پچھلے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ رہے، نون لیگ میں شامل تھے اس وقت وہ، تو نواب ثناء اللہ زہری جو ہیں یہ چیف آف جھالاوان ہیں۔ اچھا، ریحانہ صاحب نے چیف آف ساراوان انہیں مداخلت کی، انہوں نے وہاں جا کے اپنے لے کے ان جرگے کے ساتھ، اور ان کا ہے کہ میں صلح کرانے کی کوششیں کر رہے ہیں، یہ کافی بڑی ایک انہوں نے موو کی ہے، اور اس کو قبائلی اعتبار سے کافی اس کو سراہا بھی کیا ہے۔ تو مزے کی بات ہے، ریحانیوں کی بھی رند قبیلوں کے ساتھ ان کی بڑی جنگ اور ان کی لڑائی چل رہی ہے، اور غوث بخش ریحانہ صاحب خود بھی ایک حملے میں قتل ہو گئے تھے، شہید ہو گئے تھے، اور ان کا الزام وہ جو رند رہتے ہیں، اور وہ رند بھی دلچسپ ہے کہ یہ جو ان میں سے جو ابھی پی ٹی آئی میں بھی شامل تھے، یار محمد رند وغیرہ، ان پہ الزام لگتا ہے۔ اور مجھے وہاں جب کوئٹہ میں تھا تو پتہ لگا کہ ان کے بھائی اسلم ریحانہ کے لشکری ریحانہ ان کے بھائی ہیں، وہ شروع پاکستان پیپلز پارٹی میں ہیں اور سینیٹر بھی رہے ہیں۔ تو لشکری حاجی لشکری ریحانہ ہمیشہ بلیک کالا لباس پہنتے ہیں، ہمیشہ بلیک سوٹ میں ڈریس میں ہوتے ہیں۔ تو پتہ لگا کہ انہوں نے کہا جب تک میرے والد کا قاتل زندہ ہے، اس کا انتقام نہیں لے لیا تھا، اس وقت تک میں سیاہ لباس پہنوں گا۔ تو وہ ان کی رندوں اور ریحانیوں کی اپنی ایک لڑائی اپنی جگہ پہ چل رہی ہے۔ میں نے اپنے قبائلی رپورٹر سے پوچھا کہ آخر اس کی باقی جو ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں، چیف آف ساراوان مداخلت کر رہے ہیں، اس کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو چیف آف جھالاوان جو ہیں زہری صاحب، وہ کیوں نہیں اس راج کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ پتہ لگا کہ زہریوں اور مینگلوں کی آپس کی لڑائی ہے، وہ اچھے خاصے ان کے آپس میں مسائل ہیں۔ ثناء اللہ زہری پہ چند سال پہلے ان کے کبھی قافلے پر ایک حملہ ہوا تھا بڑا، جس میں کہ بم بلاسٹ ہوا، فائرنگ بڑا حملہ ہوا تھا، اس میں خود تو یہ بچ گئے تھے، لیکن ان کا بھتیجا بھی ان کی اور شاید ان کا بھائی کوئی ڈیتھ وغیرہ ہوئی ان کی قریبی عزیزوں کی، اور کافی نقصان ہوا۔ تو اس کا الزام انہوں نے اختر مینگل پہ ہی ایف آئی آر کٹوائی تھی۔ تو یہ پتہ لگا کہ مینگلوں، اور ان کی آج کی نہیں ہے، ان کے والد عطاء اللہ مینگل، ثناء اللہ زہری کے والد سردار دودہ خان زرکزئی کی چیف آف جھالاوان تھے، وہ ظاہر ہے وہ بھی ان کی اور عطاء اللہ مینگل کی بھی آپس میں کشمکش تھی اور کافی مسائل تھے۔ بلکہ ایک واقعہ مشہور کہا جاتا ہے کہ اس زمانے میں جب یہ بلوچستان میں آپریشن چل رہا تھا، بھٹو صاحب نے حکومت ختم کر دی تھی نیب کی، تو مینگل میں سے ان کے بھائی اسد مینگل شاید وہ پہاڑوں میں چلے گئے تھے، کچھ لوگ پہاڑوں میں تھے، کچھ نہیں گئے تھے۔ عطاء اللہ مینگل ورد گرفتار کر لے گئے تھے، ان پہ حیدرآباد ٹریبونل کیس چل رہا تھا۔ تو خیر ان میں سے وہ کسی جگہ پہ قبائلی گھیرے میں آ گئے، تو ان کو جو پتہ لگا دودہ خان زرکزئی کو، کبھی ان کو بتایا گیا کہ اس طرح دو ان کے آپس میں دشمنی تھی، جانی دشمنی تھی قبائلی، لیکن انہوں نے کہا نہیں اس وقت مشکل میں ہے، ان کو ہیلپ کرنی چاہیے۔ انہوں نے پھر اپنے بندے بھیجے اور ان کو راستہ دیا اور ریسکیو کرایا، اور اس طرح کر کے نا، تو یہ بھی ایک بلوچستان کی قبائلی کلچر کی جا رہی یہ بھی ایک بات ہے۔ لیکن وہاں مسائل جو ہے نا وہاں بڑے ہی شدید قسم کے بنے ہوئے ہیں، خاص طور پر بڈ کا ایشو، اس کا خطرہ ہے کہ کوئی تصادم نہ ہو جائے۔ اور بلوچستان حکومت چونکہ بہت ہی کمزور ہے، اور یہ بدنجو صاحب زیادہ نہیں اتنے ایکٹیو ہے، وزیر اعلیٰ ان کے بارے میں تو یہ مشہور ہے، 2-3 دن وہ سوئے رہتے ہیں، پتہ نہیں وہ کیا کھاتے پیتے ہیں ایسا۔ تو خیر وہ اب یہ جو وہاں پہ خطرہ ہے کہ کوئی بڑا کلیش ہے، بڑا کوئی ٹکراؤ نہ ہو جائے، خاص طور اختر مینگل صاحب تو بار بار میڈیا کو بھی کر رہے ہیں، وارن کر رہے ہیں، چیزیں کر رہے ہیں کہ کیجولٹیز بہت زیادہ ہو سکتی ہے۔ تو بلوچستان کا کرائسس یا بلوچستان میں کوئی مسئلہ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اگلی ساری ڈیولپمنٹ میجر پروجیکٹس ہیں، سی پیک کے ہیں، پاکستان ایران کے ساتھ ڈیولپمنٹ کوسٹل بھی اور بارڈر پہ، اور بہت سی چیزیں آگے بڑھنی ہیں، چیزیں بہتر ہونی ہیں۔ گوادر میں انویسٹمنٹ اگر یہ ریفائنری لگتی ہے، سعودی انویسٹمنٹ ہے یا اماراتی ہے، بہت سارے پلان ہیں۔ بلوچستان میں اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے، تو اس لیے اس پہ فوکس کرنا چاہیے، اور ہمارے ادارے جو ہیں ان کو مطلب اور چیزوں کے بجائے ان پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے، بلوچستان میں چیزیں ٹھیک ہوں تاکہ وہاں پہ اسٹیبلٹی آئے اور الیکشن بھی معاملہ آئے اور آگے کی طرح معاملات بڑھیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلے بلاگ میں۔ اللہ حافظ۔